الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و اصحابہ بارک وسلم وصلوا علیہ۔ میٹرو ون نیوز کے سبھی ناظرین، سامعین اور حاضرین محفل کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھ ہی ساتھ ہماری میٹرو ون نیوز کی رمضان المبارک کی اسپیشل ٹرانسمیشن رمضان الکریم پروگرام آسان رمضان اور ہماری طرف سے سبھی کو خوش آمدید۔ بالکل جی، میں ہوں مختار احمد، اور جیسے کہ پروگرام آسان رمضان میں آپ کو خوش آمدید کر چکے ہیں۔ 25ویں شب آج جو ہے وہ لگ چکی ہے۔ دعا یہی ہے کہ اللہ پاک ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم تمام لوگوں کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ اس وقت مفتی نعیم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، دارالعلوم فتحیہ کراچی سے ان کا تعلق ہے۔ سر کہنے سے باقاعدہ آغاز کیا جائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم آمین۔ جزاک اللہ۔ اور اب درخواست کریں گے شعیب نقشبندی سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ جھکی ہوئی یہ جو بھی ہے حضور دیکھنا، جھکی ہوئی کوئی تو ہوتا ہے اتنے لوگوں میں، کسی کا کوئی تو ہوتا ہے اتنے لوگوں میں، ہمارا کوئی نہیں ہے حضور دیکھنا، ہماری آنکھ میں خوشیوں کا رقص ہوتا تھا، ہماری کا رقص ہوتا تھا، اب ان میں درد مکی ہے حضور دیکھنا، دل حزین کا فقط دل حزین کا فقط آپ کی نظر کے سوا کوئی علاج نہیں ہے حضور دیکھنا، حضور کو
माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम का फॉर्मेट सेम उसी तरह से होगा जैसे रोज़ाना होता है। आपकी जिन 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 मेहमान निगरानी को हमने मदऊ किया उनसे आपका तारुफ करवाएंगे, शेफ़ की तरफ भी जाएंगे, बयान का सिलसिला भी होगा, लेकिन सबसे पहले शुक्रिया अदा करेंगे अपने स्पॉन्सर्स का। बिल्कुल जी, शुक्रिया अदा करेंगे सबसे पहले फाइन कंपनी का, जिनकी दो प्रोडक्ट बड़ी मशहूर होती जा रही हैं, कुकिंग क्रीम और इसके साथ साथ व्हिप क्रीम। इसके साथ साथ रूह ज़मज़म का बहुत शुक्रिया, क्योंकि ज़ाहिर है सबसे अच्छी बात यह है रूह ज़मज़म की कि इसमें आब ज़मज़म मिला हुआ है। और इसके साथ साथ फवाद सिद्दीकी, आपका बहुत शुक्रिया, आपका अटायर रेगुलर बेसिस में हम वेयर कर रहे हैं। और तमाम लोग जो कि खास करके चाहते हैं सीट पे अच्छा लगना है, चाहते हैं कि कुछ अच्छा ज़ेबतन करें, तो उन्होंने खास करके सायमा परी मॉल जाना है। सेकंड फ्लोर पे फवाद सिद्दीकी की शॉप मौजूद है, आप वहाँ जाइए, विजिट कीजिए और कुछ डिस्काउंट भी आपको मिल सकता है। इसके साथ साथ आयशा इरफान, आपका बहुत शुक्रिया। आयशा इरफान एक वो खातून है जो कि पाकिस्तान से बाहर हैं और पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए बहुत से काम कर रही हैं। हुरा टेक्नोलॉजी से आपका ताल्लुक है। हुरा टेक्नोलॉजीज़ की अगर बात करें तो सोशल मीडिया के साथ साथ डिजिटल मार्केटिंग और इसके साथ साथ मुख्तलिफ इक्विपमेंट के ऊपर जो है वो काम कर रही हैं, मुख्तलिफ लैपटॉप्स और इसके साथ साथ CCTV कैमरास की डील्स भी कर रही है। इसके साथ साथ उषा प्रोडक्शन, आपका बहुत शुक्रिया कि आपका ताउन हमारे साथ है। इसी तरीके से बैरी सोल्यूशन, आपका बहुत शुक्रिया कि आपका ताउन हमारे साथ मौजूद है। बिल्कुल, और यहाँ मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करूंगी जिस ब्यूटीफुल ड्रेस जो अटायर मैंने इस वक्त वेयर किया है, ये है जी माहीन दाऊद, यही इनका इंस्टाग्राम हैंडल है। ज़बरदस्त कलेक्शन आपको इनके इंस्टाग्राम पर नजर आएगी। इनकी अपनी कलेक्शन भी बहुत आला है और साथ ही साथ अगर आप कुछ अपने पसंद का कस्टमाइज बनवाना चाहते हैं तो वो सहूलत भी इनके पास मौजूद है। इसके अलावा रफ़ाया पाकिस्तान, जी हाँ बिल्कुल, शूज़ अगर आप चाहते हैं बेहतरीन क्वालिटी के घर बैठे आपको मिल जाए तो इंस्टाग्राम हैंडल है रफ़ाया.पाकिस्तान, जरूर जाकर उसको विजिट कीजिए। और शुक्रिया अदा करेंगे जी रिवायत कुकिंग ऑयल का, बरसों का अंदाज, बरसों की रिवायत, आज का अंदाज, और साथ ही साथ अल सफ़ा हेयर ऑयल का भी बहुत बहुत शुक्रिया। और अगेन अल सफिया ज्वेलर्स, आई थिंक सफिया ज्वेलर्स का भी शुक्रिया अदा करेंगे जो गोल्ड और सिल्वर में जो है वो डील करते हैं, तो जरूर जाकर विजिट कीजिए। बिल्कुल जी, आगे बढ़ेंगे। और एक स्पेशल अनाउंसमेंट ये थी कि कल हमारा जो प्रोग्राम है उसका फॉर्मेट थोड़ा सा मुख्तलिफ होगा। कल हमारे क्योंकि जो 10 दिन का कंपटीशन हमारा चल रहा था, उस कंपटीशन के हवाले से फिर आपको बताएंगे कि रूह ज़मज़म की जानिब से बाइक गिफ्ट की जाएगी और इसके साथ साथ सफिया ज्वेलर्स की जानिब से गोल्ड प्लेटेड इयरिंग्स और जो भी जुड़ने के आइटम होते हैं वो जरूर दिए जाएंगे। तो कल भी आपने जरूर जो है वो वॉच करना और देखना है किसने विन करना है, और किचन कैसल की जानिब से प्रोग्राम जो है वो आप तक पहुंचाया जा रहा होगा। बिल्कुल जी, आगे करवा देते हैं मेहमानानी ग्रामी का, क्या बात है, और उसके बाद हम बयान की तरफ बढ़ेंगे। जबरदस्त। अच्छा जी, इस वक्त सैयद रहमान अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सैयद रहमान अली जो है मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं। खास करके अगर देखें तो ग्लोबल सर्विस टूरिज्म को भी चला रहे हैं और उसके साथ साथ पाक हतीम इंटरनेशनल के लिए भी काम करें। सर, आपको वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। इसी तरीके से जुनैद खान बर्चा हमारे साथ मौजूद हैं और क्लिनिकल डेंटल हाइजीनिस्ट हैं। बहुत सारी बातें होने वाली हाइजीन के हवाले से। नूर डेंटल क्लिनिक से इनका ताल्लुक है और इसके अलावा जो यूनिवर्सिटी है, बड़ी पॉपुलर यूनिवर्सिटी से इन्होंने पढ़ा है, तो इसके बारे में भी जरूर बात करेंगे। बयान के जाने बढ़ जाएंगे हम लोग। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, बयान के जाने बढ़ेंगे। और आज का मौजू बनीनो इंसान है, और बनीनो इंसान को जब अल्लाह ताला ने ये दुनिया तख्लीक की है तो इंसान को क्यों बनाया है? सर, यही एक मौजू है आज का, बनीनो इंसान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बनाया, इंसान को वजूद बख्शा, तो सवाल तो लाजमी तौर पर बनता है कि इंसान की तख्लीक का मकसद क्या है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को क्यों पैदा किया और क्यों दुनिया में भेजा? हम अगर इस बात को समझना चाहे तो सबसे पहले हम आएंगे कुरान की तरफ कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बारे में क्या इरशाद फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को और जिन्नात को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अच्छा, अब ख़ास चीज़ ये है कि इबादत किसे कहते हैं? जिन्नात को और इंसानों को पैदा किया इबादत के लिए, लेकिन अब इबादत को समझना ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है कि इबादत है क्या। हम तो समझते हैं कि हम रोज़ा रखे, नमाज पढ़े, ज़कात दे या हज, हम इसको इबादत समझते हैं। अगरचे ये भी इबादत है लेकिन ये ज़ाहिरी इबादत है। इबादत के मफ़हूम में अगर हम जाएं और डीपली तरीके से हम इबादत को देखें कि इबादत किसे कहते, तो इमाम इब्न कसीर रहीमहुल्लाह ने अपनी तफसीर में इस आयत के ज़िमन में लिखा है कि एक तो हमारी ज़ाहिरी इबादत है जो हम नमाज, रोज़ा और हज की शक्ल में जो हम करते हैं, इसके साथ साथ बातिनी इबादत वो क्या है? वो है मामलात। यानी कि सिर्फ ज़ाहिरी इबादत से काम नहीं चलेगा, बल्कि हमें अपने मामलात को भी दुरुस्त रखना पड़ेगा। मामलात के अंदर क्या आता है? मामलात के अंदर ये आता है कि हमारा लोगों के साथ रवैया कैसा है, हम लोगों के साथ किस तरह पेश आ रहे।
ہم کسی کے ساتھ اگر معاملات کر رہے تو خیانت تو نہیں کر رہے اس کے ساتھ. اگر ہم کسی کے ساتھ کاروباری لین دین کر رہے تو وہ کاروباری لین دین جو ہم کر رہے وہ کس نوعیت کا کر رہے؟ کئی اس میں ہم فساد تو نہیں کر رہے, کئی ہم اس میں دھوکہ دہی تو نہیں دے رہے ان کو, کئی ہم یہ تو نہیں کر رہے کہ اس میں ہم اس کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں. تو یہ پورا کا پورا جو ہے یہ عبادات کے ضمن میں آتا ہے. تو اللہ رب العزت نے انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا, اور عبادت یہی ہے کہ دل کی پاکیزگی ہو, اللہ کی معرفت ہو اور اللہ کا قرب حاصل کریں. اور وہ کس سے حاصل ہوگا؟ وہ اسی چیز سے حاصل ہوگا کہ ہم ظاہری عبادت کے ساتھ ساتھ باطنی عبادت کو بھی دیکھیں. امام ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں ایک واقعہ لے کے اس واقعے کی طرف آپ کو توجہ مبذول کراؤں گا آپ حضرات کی, کہ امام حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آتے اور ان سے کہتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں, ہم اللہ رب العزت سے دعائیں مانگ رہے ہیں, لیکن نہ تو ہماری دعائیں قبول ہو رہی ہے اور نہ ہی عبادت کی وجہ سے جو ہم عبادت کر رہے دلوں کو سکون مل رہا ہے, کیا وجہ ہے؟ امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ آپ نے ظاہری عبادت کو تو خوب بڑھایا, لیکن آپ نے باطنی عبادت کو بالکل پیچھے رکھا ہے. نماز, روزہ, زکوٰۃ یہ تو آپ کر رہے, لیکن بندوں کے ساتھ آپ کا کیا معاملہ ہے وہ آپ نے خراب کر دیا. تو اس واقعے سے بھی ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ اگر ہم معاملات کو خراب کریں گے تو عبادات پر پورا نہیں اتریں گے ہم. اس لیے ہمیں ظاہری عبادت کے ساتھ باطنی عبادت کو بھی اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے, اور یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں پورا کا پورا دین میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب. اور اب ہم شیف کی طرف چلے جائیں یا مہمانان گرامی سے بات کر لیں پہلے؟ مہمانان گرامی سے کیا ہی بات ہے. جی ہاں بالکل, سید رحمان علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, مینیجنگ ڈائریکٹر بھی ہیں, اور خاص کر کے گلوبل سروس ٹورزم سے ان کا تعلق ہے. سب سے پہلا سوال تو یہ بنتا ہے کہ گلوبل سروس ٹورزم جو ہے یہ کیا کیا سروسز دے رہا ہے؟ Alhamdulillah, we have started from air ticketing, and aaj you just name it, and we are doing all the related things which we use in travel field. Ticketing ho jaye, travel insurance ho jaye, hotel accommodation ho jaye, tours and transfers ho jaye. So we are providing. Also we are providing international events, management as well. زبردست. کتنی لمبی جرنی رہی, کیونکہ ظاہری اسٹارٹ جب کیا ہوگا؟ ٹریول فیلڈ کو میں نے اسٹارٹ کیا تھا 8 سال پہلے. تو میرا ایک پیشن بھی تھا, ایک شوق بھی تھا ٹریول, تو اس کو میں نے اپنا بزنس بنایا, اور الحمدللہ اب جس پوزیشن پہ ہم لوگ ہیں تو ٹاپ 2 اور 3 تو نہیں کہہ سکتے, لیکن ٹاپ 10 میں وی آر. بہترین. اچھا, ٹورزم کو جتنا دنیا بھر میں سپورٹ کیا جاتا ہے یا لوگوں کی طرف سے پذیرائی ملتی ہے یا گورنمنٹ کی طرف سے سمجھے ہیلپ آؤٹ, ہمارے یہاں ہے بیسکلی ٹریول اف یو کمپیئر ود دا ادر کنٹریز تو پاکستان میں تھوڑا سا ٹریول مشکل ہے, بیکاز یہاں کا جو ویزا ریشو تھوڑا, ہمارا انفراسٹرکچر اس طرح کا نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ باہر سے لوگوں کو انوائٹ کر سکیں. ہمارا ویزا پالیسی بہت اسٹرکٹ ہے. ہمارا ویزا اگر ہم کنٹری ملک کے اندر اندر ہم بات کریں, ٹورسٹ یا ٹورزم کی بات کریں, یہاں سے ہمیں دوسرے شہر جانا ہے تو ہمیں جو مشکلات ملتی ہیں, حالانکہ ہمارے پاس جگہ بہت خوبصورت ہے, لیکن جو مشکلات ملتی ہیں سفر میں, رہنے میں, وہ سب اس پہ کہیں کہیں کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ لوگ کہتے ہیں سب کچھ بہت اچھا ہے, لیکن گورنمنٹ کی اور لوگوں کی اپنی ان پرسن شاید کچھ کوششیں کر لیتے ہوں. مسکرائیں, پتہ نہیں کون سی والی مسکراہٹ ہے یہ. بیسکلی بتایا میں نے آپ کو, انفراسٹرکچر از دا بگ پرابلم, اور سروسز نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے پرابلم آ رہی ہے بہت زیادہ. اگر آپ سوئٹزرلینڈ کو کمپیئر کریں ہمارے ہل اسٹیشنز کے ساتھ, تو آپ دیکھیں گے کہ بیوٹی, جو اصل بیوٹی ہے وہ ہمارے پاس ہے. ٹرو. سو اٹس نتھنگ. لیکن ہمارے پاس وہ انفراسٹرکچر نہیں ہے, ہمارے پاس وہاں پہ ٹرینس نہیں ہیں, آپ ایزی ایکسیس نہیں ہے. تھوڑا سا سنو ہو جاتا ہے, اس کے بعد آپ ٹریول نہیں کر سکتے, اس وجہ سے بھی آپ اسٹک ہو جاتے ہیں. گلگت ہے, اونزا ہے, اسکردو ہے, بہت اچھا سیلنگ پوائنٹ ہے جس کو ہم سیل کر سکتے ہیں, لیکن اٹس ویری ڈیفیکلٹ. کیوں نہیں ہے؟ گورنمنٹ کی مدد نہیں ہے نا, آئی تھنک روڈس وغیرہ کی وجہ سے وہی انفراسٹرکچر نہیں ہے, اور اس کے علاوہ تھوڑا سا آپ کہیں گے کہ انسیف کہہ سکتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ تھوڑا سا اوائڈ کرتے ہیں, وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ باہر موو کر جائیں, باہر جو ہے وہ ٹریول پلان کر لیں اپنا.
ज़बरदस्त। ये सिलसिला इसी तरीके से जारी रहेगा और जुनैद खान बर्चा हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्टूडियो में, क्लिनिकल डेंटल हाइजीनिस्ट हैं। अच्छा, हाइजीनिस्ट हैं, सबसे पहला सवाल ये बनता है, ये डेंटल और क्लिनिकली जो हाइजीनिस्ट है इसको किस तरीके से देखते हैं? एक्चुअली हाइजीन के हवाले से हम बात करें, स्पेशली डेंटल हाइजीन के हवाले से बात करें तो हमारे दिमाग में आता है कि जस्ट मुंह की सफाई या ओरल हाइजीन, बट एक्चुअली अगर हम डिटेल्स में चले जाएं तो इंशाल्लाह आगे बात होगी। डेंटल हाइजीन इज़ नॉट जस्ट फॉर योर टूथ और योर गम्स, सिर्फ मसूड़े और दांतों की सफाई को हम डेंटल हाइजीन नहीं कह सकते। डेंटल हाइजीन से रिलेटेड पूरा ओवरऑल जो बॉडी का जो हेल्थ है वो डिपेंड करता है। तो ओरल हाइजीन का तरीके से उसको साफ रखना, ओरल हाइजीन मेंटेन रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट हमारे दांतों और मसूड़ों के लिए नहीं। अगर आप चाहते हो कि आप एक हेल्दी इंडिविजुअल बने तो पूरे आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा लाजमी है कि हम अपने ओरल हाइजीन की जो है मेंटेन रखें, उसको सही रखें। हमारे यहाँ टंग क्लीनिंग का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यस, यू आर राइट। बाकी दुनिया में आप जाएं तो ब्रश के साथ ही वो भी मिलता है, लेकिन यहाँ तो ब्रश के साथ हर चीज है, बट पाकिस्तान में जो है ना अवेयरनेस नहीं है। लाइक अगर हम ओरल हाइजीन के बारे में बात करें तो ओरल हाइजीन में सबसे पहले आता है ब्रश करना। ब्रश करने से पहले एक और चीज है जो ज्यादातर लोगों को नहीं पता, लाइक जस्ट मुंह की कुली जो है, आप इवन खाना खाने के बाद जो है रिंस करते हैं पानी से, वो भी हाइजीन में आता है। वो भी आपके गम्स डिजीज को और आपके दांतों में जो कीड़ा लगेगा उसको वो रोक सकती है। ओरल हाइजीन के जो मेन 3 पॉइंट्स है वो सबसे पहले माउथ रिंसेस, जब भी आप खाना खाएं, जब भी स्नैक्स खाएं, चॉकलेट्स खाएं, कुछ भी खाएं, आपने सबसे पहले कुली करनी है। ब्रश तो हम 24 घंटे साथ नहीं रख सकते, बट कुली हम हर जगह में कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो ओरल हाइजीन मेंटेन रखने का जो प्रैक्टिस में होना चाहिए वो आपका माउथ रिंस। सेकंड ब्रश कितने टाइम करना चाहिए, कितने मिनट के लिए करना चाहिए, वो ये है कि आपने ब्रश 2 टाइम्स लाजमी करनी है। एक सुबह नाश्ते के बाद, हमारे पाकिस्तान में ज्यादातर क्या करते हैं नाश्ते से पहले करते हैं। नाश्ते से पहले नहीं, ब्रश का मेन मकसद ये होता है कि हमारे दांतों के ऊपर जो चीज लग गई फूड पार्टिकल जो लगे हुई होती है वो उसको क्लीन करना। हम सुबह उठ के ब्रश करते हैं, उसके बाद नाश्ता करते हैं, तो फिर वही फूड पार्टिकल जो आपके दांतों के साथ लगा हुआ है। सही। अगर यहाँ पे शर्त ये है कि आपने रात को ब्रश किया हो, अगर आप रात को ब्रश करते हो तो आपका मुंह जो है ना फ्रेश रहता है। सुबह आप जस्ट माउथ रिंस किया, उसके बाद नाश्ता किया, देन आपने ब्रश करना है। और थर्ड फ्लॉस होता है, एक धागा होता है, ट्रीटेड धागा। धागे से हमारे दांतों के बीच में जो खाना फंसता है, जहाँ पे ब्रश नहीं पहुंचता, उस जगह का साफ रखना बहुत ज्यादा लाज़मी है। इससे लोग अक्सर डर भी जाते हैं, कहते हैं गैप तो नहीं आ जाएगा। नहीं, एक्चुअली ब्रश फ्लॉस करने का एक टेक्निक है, एक तरीका है। अगर आप उस टेक्निक से, उस तरीके से आप प्रॉपर्ली फ्लॉस करोगे तो आपके गम्स पे या आपके दांतों में गैप आने का कोई भी चांसेस नहीं है। ठीक है, बस तरीकाकार होना चाहिए। अच्छा जी, बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू हो रही है, ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले जबरदस्त जो बात अभी कर रहे थे कि गागल्स, कुल्लियां जो है वो आप कर सकते हैं खाने के बाद। मुझे ख्याल है हमारा दीन कितना प्यारा है, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। 5 टाइम जब हम वुजू करते हैं तो 3-3 दफा उसमें कुल्लियां करते हैं, तो मेरे दिल से आया कि सुभान अल्लाह। चलिए जी, वक्त हो गया है एक शॉर्ट ब्रेक का, जल्दी से जा रहे हैं ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन कराम, एक बार फिर से आपको करते हैं खुशामदीद। मेट्रो 1 न्यूज़ पर रमज़ान अल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन, रमज़ान अल करीम, प्रोग्राम आसान रमज़ान, और मैं हूँ अरसला और मैं हूँ मुख्तार अहमद। और जैसे कि रोज़ाना की बुनियाद पे हम आगाही एक समझ लें मुहिम चला रहे हैं, और ये आगाही मुहिम मैं कहता हूँ कि हर घर तक पहुँचनी बहुत ज़रूरी है। हीमोफीलिया के हवाले से बात करेंगे। हीमोफीलिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें खून रसता है और बंद नहीं होता। बहुत ही तकलीफ दे ये एक मर्ज़ है जिसका इलाज मुमकिन तो है लेकिन खर्च बेहद ज़्यादा है। ऐसे में एक ऑर्गेनाइजेशन जो कि इसके लिए बहुत अच्छा काम कर रही है पाकिस्तान में, हीमोफीलिया वेलफेयर सोसाइटी कराची, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो इसके लिए काम कर रही है। आप अपनी ज़कात, अपनी अतियात इनको डोनेट कर सकते हैं। चलिए जी, और अब वक्त हो चुका है शेफ के किचन में हाजिरी देने का और जानने का कि क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अर्सला मुख्तार, क्या हाल है, कैसे हो आप लोग? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक ठाक। क्या हो रहा है आज किचन में? आज क्या हो रहा है? आज बहुत फरमाइश पे बन रही है मिठाई, पान की मिठाई, जिसकी बहुत फरमाइश आ रही थी कि भाई ये बननी है। और हम इसके अंदर जो खास इंग्रेडिएंट दो हैं वो मैं आपको बताऊंगी। हम इसे देसी घी से बनाएंगे, शाहीन के देसी घी से। और मैं अब आपको साथ साथ बताती जाऊंगी हमें क्या करना है इसमें। ये हमने डाला घी ताकि घी गर्म हो जाएगा अच्छी तरह। और देसी घी की आपको पता है मिठाई वैसे ही बाहर बहुत महंगी मिलती है, और जब मैं बना लूँ तो ज्यादा महंगी हो जाती है। ये देसी घी आपने शाहीन का ही क्यों इस्तेमाल किया है?
شاہین کا دیسی گھی اس لیے ہم نے استعمال کیا ہے کیونکہ شاہین آپ کو پتہ ہے بیسٹ ہے اور یہ نیچرل انگریڈینٹ سے بنا ہوا ہے, اس میں کوئی بھی کیمیکل یا کوئی ایسنس نہیں ایڈ ہوا ہوا, اس کی خوشبو لاجواب ہے. اور جب نام آ جاتا ہے شاہین کا تو آپ کو پتہ ہے شاہین جو ہوتی ہے سب سے اونچی اڑان اڑتی ہے, اس لیے. کیا بات ہے. اب دیکھیں یہ میں نے مکسچر بنایا, اس کے اندر میں نے پان, سونف اور میں نے اس کے اندر الائچی ڈالی, اس کو میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں. ہمارا پین اور آئل گرم ہو گیا تھا. آپ کو دیسی گھی کی خوشبو آ رہی ہے یہ بتاؤ پہلے؟ بالکل آ رہی ہے. یہ میں اندر اس میں 1 کپ کھویا ڈال رہی ہوں, میں نے اس کے اندر کھویا ایڈ کر دیا. کھوپرا, اچھا میں نے چینی بھی جب میں مکسچر گرائنڈ کر رہی تھی, چینی, سونف, الائچی, پان میں نے چاروں چیزیں ایک ساتھ گرائنڈ کر دی. میں اس میں گریٹڈ کھوپرا ڈال رہی ہوں, جتنا آپ کو پسند ہے آپ ڈال سکتے ہیں, کوئی منع نہیں. اور 1 کپ پورا بھر کے سے مطلب 1 پاؤ کے قریب یہ خوش دودھ ہے, اس کو ڈال رہی ہوں. اور ہمیں اب کچھ نہیں کرنا ہے, اسے اچھی طرح ہمیں مکس کرنا ہے. اور اس کے بعد جب یہ تھک ہونے لگے گی, یہ پین چھوڑے گی تو ہم مطلب مٹھائی ریڈی ہے, ہم اس کو ٹھنڈا ہونے رکھ دیں گے. اور پر فوری ہاتھ ہمیں نہیں لگانا ہے اسے, کیونکہ ہاتھ جل جائے گا. جب ہم چینی کا کام کرتے ہیں تو ہمیں وہ کرنا ہوتا ہے. اچھا میں اسے مکس کر دوں, پھر میں آپ کو دوسری انگریڈینٹ بتاتی ہوں کہ ہم کیا بنانے جا رہے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب ہمارے پاس آ جاتے ہیں دیپک کے مسالے جو سب سے اعلیٰ ہے, ان سے ہم بنائیں گے چکن ٹکا. اب جب ہم چکن ٹکا بنائیں گے وہ ہم اچاری چکن ٹکا بنائیں گے. ہم ویریشن لائیں, نارمل چکن ٹکا تو سبھی بناتے ہیں پر ہم اچاری بنائیں گے آج. ہم تو مطلب کیا اس میں اچار وچار ڈلے گا؟ نہیں بھائی, جب یہ دیپک کا مسالہ ہمارے پاس ہوتا ہے تو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف ہم نے چکن لینی ہے, جو آپ کو بون لیس پسند ہے آپ بون لیس لو. ہم نے تو یہ لیگ پیس لیا ہے کیونکہ ہمیں لاتے کھانے کا شوق ہے اور ہم نے اس کے اچھے خاصے گہرے کٹ لگائے. اب میں اس کے اندر ڈالوں گی 1 سے 1.5 چمچ. جب یہ ہو تو بس آپ کو اور کچھ نہیں لگانا, لہسن ادرک کا پیسٹ لگائیں اور اسے بنا لیں. دیپک مسالوں کا سب سے آسان ہی یہی ہے نا, انہوں نے ہماری زندگی آسان کی ہے کہ نمک, لال مرچ, ہری مرچ, دھنیا کچھ نہیں اٹھاؤ, صرف دیپک مسالہ اٹھاؤ اور ڈال دو اور اپنی زندگی آسان کر لیں. اس کے اندر میں تھوڑا سا لیمن جوس ایڈ کر رہی ہوں, یہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا سارا. اب میں اس کو مکس کروں گی اچھی طرح. اسے میں نے میرینیٹ کر کے چھوڑ دیا. جب تک ہماری مٹھائی ہوگی یہ میرینیٹ ہوگا, پھر ہم مٹھائی اپنی ٹھنڈی ہونے رکھیں گے تاکہ ہم اس کے بالز بنا کے اینڈ میں آپ کو دکھا سکیں. پھر ہم اس کو کوک کرنے رکھیں گے. اچھا اس میں ہمیں اور کچھ نہیں کرنا, صرف پانی کے ساتھ ڈال کے اسٹیم دینا ہے, یا ہم گرل کریں گے اسے اپنے گرل پین کے اندر. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیوریبل جو ہے, اور یہ آپ اس میں کوکنگ بھی کر سکتے ہیں. ان کی سب سے اچھی بات ہے جو اس پین کی کہ یہ ہم اس میں کوکنگ بھی کر سکتے ہیں, سرو بھی کر سکتے ہیں. اسی میں ہم کوکنگ کریں گے, اسی میں سرو کر کے آپ کو دکھائیں گے, آپ کو مزہ آئے گا. چلیے ہم پھر دوبارہ سے آ جائیں آپ کی طرف, جب تک آپ تقریباً آپ انگریڈینٹس اور ریسیپی بتا چکی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, آپ ریڈی کریں, ہم بھاگ کر دوبارہ آپ کی طرف آئیں گے. اس وقت مہمان آنے کے اس وقت بالکل جی مہمان کی جانب بڑھیں گے. جنید صاحب سے بڑی ابھی بریک پہ تھے تو بڑی باتیں چل رہی تھیں اور ہم یہی بات کر رہے تھے کہ بڑا لوگ کہتے ہیں وزٹ کرنا, کچھ لوگ تو وزٹ کرنا چاہتے ہی نہیں ہے, کہتے ہیں بھائی اگر ہم بڑی میت ہے, بہت سارے ہیں, ہاں بہت سارے ہیں جو کہ بڑی میت ہے, کہتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو پھر ہمیں ڈاکٹر کے پاس روزانہ جانا پڑے گا. سر کتنی بار وزٹ کرنا چاہیے؟ ڈینٹسٹ کے پاس یا ڈینٹل ہائجینسٹ کے پاس آپ نے 6 منتھس میں, سال میں مطلب 2 دفعہ, ہر 6 منتھس بعد جو ہے نا آپ نے وزٹ کرنی ہے. اور ایک کوشچن یہ بھی ہوتا ہے کہ بچے کو کب وزٹ کروانا چاہیے. ویسے جو نارمل وزٹ ہوتا ہے ہر 6 منتھ میں ہونا چاہیے. بچے کا پہلا دانت جو آتا ہے اس کے ودن 6 منتھ جو ہے نا, جب بچہ 1 سال کا ہو آپ نے لازمی ان کو ڈینٹل کلینک وزٹ کروانا ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو ارلی ڈیٹیکشن, کوئی بھی مرض ہو یا کوئی بھی ڈینٹل یا کوئی بھی بیماری ہو اس کو آپ ارلی ڈیٹیکٹ کرتے ہو, اس کا سولوشن یا ٹریٹمنٹ آسان ہو جاتا ہے. آدھا تو بیماری اسی طرح حل ہو جاتی ہے. تو اس لیے بچوں کو جو ہے نا, بچے کا جب پہلا سال ہو آپ نے اس کو ڈینٹسٹ کے پاس یا ڈینٹل ہائجینسٹ کے پاس لے کے جانا ہے تاکہ ان کے دانت چیک ہو, ان کے مسوڑے چیک ہو. سیکنڈ جو ہے نا بچہ یوزڈ ہو. یہاں پہ ایک فوبیا ہے, ڈینٹل فوبیا ہے. بچے جب کلینک آتے ہیں تو ڈر کے بھاگ جاتے ہیں. وہ ٹریٹمنٹ کوئی نئی ٹرم لے کے آئے ہیں, ڈینٹل فوبیا بھی ہو گیا لوگوں کو. ہم کہیں گے ڈینٹل فوبیا, لائک ڈینٹسٹ سے ڈر جاتے ہیں بچے, ڈر کے جو ہے نا ٹریٹمنٹ نہیں کرواتے. جب پراپر ٹریٹمنٹ نہیں کروائیں گے تو مسئلے ہوں گے. اس لیے جب آپ ریگولرلی بچوں کو کلینک لے کے جاتے ہو تو وہ یوزڈ ہو جائیں گے اور ایزلی جو ہے نا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. یہ کسی بھی ایج میں جو ٹیڑے میڑے دانت ہوتے ہیں, کہتے ہیں ایک سرٹن ایج ہوتی ہے اس وقت آپ جائیں ڈاکٹر سے ٹھیک کروا لیں بچوں کو, لیکن کوئی نہیں کروا سکا ہو تو کیا کوئی بھی ایج میں جا کے اس کو ٹھیک کروایا جا سکتا ہے؟ ابھی جو نیو ریسرچز آئے ہوئے یا نیو ٹریٹمنٹس جو آئے ہوئی ہیں اس میں یہ ہے کہ بچوں کو بھی جو ہے نا آپ آرتھوڈونٹسٹ کے پاس لے کے جا سکتے ہو. وہ ایکسس کر کے چیک کر کے جو بھی
ٹریٹمنٹ نیڈ ہے اس مطابق وہ ٹریٹمنٹ کر لے گا. ٹھیک. اور ابھی جو نیو ٹریٹمنٹس آئے ہیں وہ کسی بھی ایج میں جو ہے نا آپ جا کے اپنے دانتوں کو سیدھا کروا سکتے ہو. انسان سیدھا نہیں ہو رہا لیکن دانت آپ سیدھے کروا سکتے ہیں کسی بھی عمر میں جا کے. زبردست. اچھا جی, رحمانی صاحب خود گھومنے پھرنے کا بہت شوق تھا کیا؟ الحمدللہ تبھی اچھا جی, ہاں یہ اچھی بات ہے کہ اور یہ ہونا بھی چاہیے. مجھے سعد یاد آ گیا اس بات پہ, کل ہمارے پروگرام میں جو ساتھ تھے جو ان کا شوق تھا انہوں نے اسی کو اپنا کریئر بنایا, تو آپ کے ساتھ بھی یہی ہے کہ جو آپ کا شوق تھا آپ نے وہیں کریئر اور بزنس تلاش کر لیا. کہا یہی جاتا ہے کہ جس چیز میں آپ انٹرسٹ رکھتے ہیں اسی چیز کو آپ جو ہے آگے لے کے چلیں تو اسی میں آپ کو کامیابی ملتی ہے. صحیح, بہترین. اچھا سید رحمان صاحب, ظاہری ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حج اور عمرہ کا بھی بڑا سلسلہ رہتا ہے, پالیسیز پروسیجر چینج ہو رہے ہوتے ہیں. ایسے میں آپ لوگوں کی کارکردگی کیا ہے, اور خاص کر کے حج اور عمرے کے حوالے سے ہم چاہیں گے کہ یہ جو آپ کی پاک حتیم سروس ہے وہ کیا کر رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو گلوبل سروس ٹورزم ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ الحمدللہ لاسٹ ایئر ہم نے 500 ابو حاجیز کو کیٹر کیا تھا, اینڈ اس سال بھی یہی پلان ہے کہ ابو 500 انشاءاللہ ہم کریں گے. ایز سعودی منسٹری اناؤنس لاسٹ ڈیٹ آف حج رجسٹری از 25th آف مارچ. تو بہت سے چیلنجز ہیں جو ہمیں جو ہے وہ فیس کرنے پڑ رہے ہیں اس سال حج کے حوالے سے. دوسرا آپریشنز کے حوالے سے بھی کافی چیزیں ہوتی ہیں, بیکاز آل ان آل جو جس فیلڈ میں جس فرم میں ہم کام کر رہے ہیں وہ بڑی تھینکس لیس جاب ہے. صحیح. تو اس کے اندر جو ہے وہ سروسز از آل ان آل. بہترین. اچھا ارسلہ, ایک اور سلسلہ یہ ہے کہ اسکولز کے دور میں اگر دیکھیں تو ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ ہمیں پرمیشن نہ دیتے نہیں تھے کہ ہم پکنک پہ بھی جائیں. ایسا ہوتا تھا؟ بالکل ایسا ہی تھا. بہت زیادہ سیکیورٹی کنسرن ہوتے تھے. ابھی بھی بہت سارے اماں ابا ایسے کسی بھی ایج میں آپ پہنچ جائیں جانے کی اجازت نہیں دیتے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہاں لیکن یہ سروسز بڑی اچھی جو ہے نا ان کی طرف سے آئی ہے. اگر دیکھیں اسکول کے بچوں کو ملیشیا لے کے گئے. اچھا, یا اسکول کے بچوں کو. اچھا, کوئی گرلز کے لیے بھی بناتے کوئی الگ سے کوئی؟ ہاں جی صرف لڑکیاں جا رہی ہوں, بڑے سیف ماحول ہو پورا. جی الحمدللہ ہم نے 2 گروپس کیے ہیں باکو کے, جس میں صرف لیڈیز تھی ہمارے پاس, اور بہت اچھا رہا, بہت اچھا. اس کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ہمیں کافی جو ہے وہ سراہا لوگوں نے, سیفٹی وغیرہ سب سیفٹی کے حوالے سے ہی ہم نے. سننے والی بات ہے بھائی. تو فرسٹ گروپ میں تھا ہمارے پاس 15 گرلز تھیں, اس کے بعد 22 ہو گئی تھیں. ریسنٹلی ہم نے ایک گولڈن ایونٹس کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ایک اسپورٹ ایونٹ ارینج کیا تھا انٹرنیشنلی فرسٹ ٹائم ملیشیا کے اندر, جس میں لاہور گرامر اسکول سے ہم لوگ ایک ٹیم لے کے گئے تھے باسکٹ بال کی, انڈر 14 گرلز کی. ارے واہ, زبردست. تو اسپورٹس کو ہم لوگ کافی جو ہے وہ اب تھوڑا سا سامنے لے کر آ رہے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں, ابھی ہمارا نیکسٹ جو ٹرپ ہے وہ دبئی کا ہے, جہاں پہ ہم ایک کرکٹ ٹیم لے کے جائیں گے, ایک ہم باسکٹ بال, ایک فٹ بال اور ایک سوئمنگ ٹیم, اور یہاں سے اسکولس کے جو بچے ہیں ان کو لے کے جائیں گے. چلیے زبردست ہو گیا. بریک پہ جا رہے ہیں لیکن اس سے پہلے درخواست کریں گے آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. اپنی قسمت جگائے بیٹھے ہیں, اپنی قسمت جگائے بیٹھے ہیں, ان کی محفل میں آئے بیٹھے ہیں. اے اجل کے سبز گنبد پر, اے اجل کے سبز گنبد پر ہم نگاہیں جمائے بیٹھے ہیں. ویلکم بیک ناظرین کرام, ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں میٹرو ون نیوز پر. رمضان المبارک کی اسپیشل ٹرانسمیشن رمضان الکریم پروگرام آسان رمضان. میں ہوں ارسلہ اور میں ہوں مختار احمد, اور اب اسٹوڈیو میں نا ایسا لگ رہا ہے جیسے پنواڑی نہیں ہوتے وہ آ گئے, پان کی خوشبو آ رہی ہے, زبردست خوشبو آ رہی ہے. جی شیف. جی
क्या हुआ? हमारी पान की मिठाई हमारी तकरीबन रेडी है, हम इसको चला रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अभी जब ये अपनी जगह छोड़ने लग जाएगी, एक बॉल की तरह घूमेगी, मतलब ये रेडी है। उससे पहले इसको हाथ लगा के टच नहीं करें, क्योंकि चीनी जो है जल्दी ठंडी भी नहीं होती और हाथ भी बहुत बुरा जलाती है। और ये कब होगा देखें, ये अभी इसने जगह हल्के हल्के जुड़ने लग गया और मुझे लग रहा है इसमें घी कम है, तो हम शाहीन का थोड़ा घी हम और ऐड करने लगे। ये हमने ऐड कर दिया ताकि अच्छी तरह ये हमारे हाथों में से बन भी जाए, हम इसे बर्फ़ी बना के भी खा सकते हैं। और हमने दूसरी तरफ अपने दीपक मसालों का टिक्का जो है हमारा अचारी, वो हमने रख दिया है पकने। ये भी फटाफट अभी बनेगा, जैसे ही बनेगा फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि हम इसे कैसे ग्रिल करेंगे। इतनी देर हम ये बना रहे हैं, ये देखें ये एक साथ होने लग गया। ये बस जैसे ही पूरा घूमेगा एक साथ तो मैं इसे डिश आउट कर दूंगी और फिर इसकी बॉल्स बनाए, या आप इसको खीर की तरह, उसकी तरह, बर्फी की तरह आप कट कर सकते हैं, ग्रीस करके किसी पैन के अंदर आप रख सकते हैं। चलिए ठीक है, हम आते हैं थोड़ी देर में आपके पास। आई होप कि ये हमारे शो के एंड तक बिल्कुल इंशाल्लाह इंशाल्लाह रेडी हो गया। मीठे की बात हो रही है। हाँ, मीठा कितना नुकसान दे रहा है दांतों को? बन रहा है तो इसके बारे में लेकिन बात खाना करना है बहुत हमें फिर भी। लाजमी है। हाँ। मीठे को जो है ना हम अपने खानों से निकाल नहीं सकते, खाना खा सकते हैं मीठा, लेकिन हर चीज की जो है ना एक लिमिट लाजमी है। कोई भी चीज एक्सेस में चला जाए ना वो नुकसानदायक है। सही। ये नहीं कि मीठा पूरा बंद करें, मीठा हम खा सकते हैं लेकिन उसकी मिकदार या फिर वही उसका कुल्ली और ये वाली चीजें जो आप कह रहे हैं, ब्रश जो कर लें थोड़ा हाँ, आपने जब भी आपने मीठा खाया उसके बाद जो है ना आप फौरन माउथ रिंस कर ले, ताकि जो मीठा जो शुगर जो है चीनी आपके दांतों के साथ लगा ना रहे। डॉक्टर साहब, जो माउथ कैविटी बनने का से मुझे एक बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, वो निकल ना जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का थोड़ी सी इससे कंसर्न होता है। माउथ वॉश लोग बगैर डॉक्टर के पूछे यूज करने लगे आजकल, तो ये नुकसानदेह है? कुछ लोग कहते हैं माउथ नुकसानदेह। वॉशेस जो होते हैं अभी आजकल जो मार्केट में आई हुई है, उनके नुकसान भी है जी। मैं काफी अगर ऐसा कोई पेशेंट होता है जिनको सर्जिकली कोई ट्रीटमेंट हुआ हो, जिनको डॉक्टर खुद रिकमेंड करता है कि 4 or 5 days या 10 days यूज करना है, तो वो यूज कर ले। उसके अलावा जो है ना रेगुलर यूज करने का ऐसा कोई रिसर्च नहीं है जिसमें बताया गया कि आपने रेगुलर ये वाला माउथ यूज करेंगे तो आपके दांत ठीक रहेंगे। बल्कि मैंने सुना है शायद नुकसान दे देता है। हाँ जी, उससे रेजिस्टेंस जो बोलते हैं वो ज्यादा होता है। एक जो है ना आसान तरीके में बताऊंगा, अगर आप लोगों को माउथ रिंस करना है तो नीम गर्म पानी में जो है ना थोड़ा सा नमक डाल दें, वो भी एंटीसेप्टिक ही है, मुंह को साफ रखेगा, उसमें कोई नुकसान भी नहीं है। आप खुद बनाते घर पे नीम गर्म पानी, उसमें थोड़ा सा नमक डालकर आप उसके कुलिया कर लेंगे तो उसके भी बहुत ज्यादा फायदे, वो एज एंटीसेप्टिक जो है काम कितने करेगा। दफा कर सकते हैं दिन में? दिन में आप जब भी खाना खाएं उसके बाद आप रिंस कर सकती हैं, बट ख्याल रखिए कि जो जिनका ब्लड प्रेशर ज्यादा है वो फिर नमक जो है ना थोड़ा सा कम डालें और फिर निगलने के जो है ना वो आप थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिए। सही। अच्छा, एक और स्केलिंग का सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लोगों की बड़ी मिथ है स्केलिंग करते हैं तो दांत खराब हो जाते हैं, दांत टूट जाते हैं या दांतों में गैप बहुत ज्यादा आ जाता है। इस मिथ को किस तरीके से देखते हैं और स्केलिंग क्या जरूरी है करवाना? स्केलिंग सबसे पहले तो स्केलिंग जो है ना हर 6 months बाद जो है ना आपने लाजमी अपने दांतों की सफाई करवानी है। एक्चुअली स्केलिंग जो होता है, जो हमारे दांतों के ऊपर जो स्टेन्स जो लगे होते हैं उनको साफ करने का नाम नहीं है। स्केलिंग का मेन जो मकसद होता है, हमारे मसूड़े जो होते हैं पेरिडोंटल पॉकेट्स बोलते हैं, जहाँ पे खाना फंसा हुआ हो, जहाँ पे टार्टर फंसा हुआ, प्लाक फंसा हुआ हो, जो ब्रेस्ट से रिमूव नहीं होता, हम स्केलिंग में वो टार्टर जो है ना हमारे मसूड़ों से निकाल लेते हैं। तो मसूड़ों का हेल्थ बहुत ज़्यादा लाजमी है। जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि ओरल हाइजीन जो है ना वो हमारे ओवरऑल जो हेल्थ है उस पर इफेक्ट करता है। जब आपके मसूड़ों में जो है ना मसला हो, जब आपको पेरिडोंटाइटिस या जिंजिवाइटिस जो बीमारी है मसूड़ों का वो हो, तो वो आपके दूसरे जो मसले हैं वो भी क्रिएट कर सकता है। अभी रिसर्च कहता है कि मसूड़ों की जो बीमारी है, दिल के अमराज के भी चांसेस उसमें ज़्यादा है, स्ट्रोक के भी चांसेस ज़्यादा है, और इवन रिस्पिरेटरी जो लंग्स या सांस के जो मसले हैं वो भी इफेक्ट कर जाता है आपके मसूड़ों की जो सफाई। इसलिए जो है ना लाजमी है कि हर 6 months बाद जो है ना आप स्केलिंग करवाएं। स्केलिंग की जो मिथ जो बनी हुई है कि हम स्केलिंग करवाएंगे तो दांत घिस जाएंगे या गैप आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो हम प्रोफेशनल, आपने स्केलिंग करवाए तो किसी प्रोफेशनल डेंटल हाइजीनिस्ट से या डेंटिस्ट से करवाना। ये नहीं कि आप कहीं भी क्लिनिक में जाके, आजकल बड़े क्लिनिक से जहाँ पे कोई भी काम प्रैक्टिशनर्स आ जाते हैं प्रैक्टिस हो रहा है। सही। चले जी। ठीक। अच्छा, ये जो कॉस्मेटिक्स वाले ट्रीटमेंट होते हैं व्हाइटनिंग के लिए चले गए, ये हार्मफुल है? व्हाइटनिंग पे जो है ना ये है कि व्हाइटनिंग आप फ्रिक्वेंटली नहीं करवा सकते हो। व्हाइटनिंग से जो है ना आपके दांतों में सेंसिटिविटी जो है ना वो ज़्यादा हो सकता है।
تو وائٹننگ جو ہے نا اوکیجنلی آپ نے کبھی کروایا, کوئی شادی ہے, کوئی ایونٹ ہے, اس میں اگر آپ یعنی اس سے وائٹنگ نقصان ہو کرواتے ہو, یس, کیونکہ اس میں ہائیڈروجن پر آکسائڈ ہے, بٹ آپ نے ریگولر نہیں کروانا. اچھا سال میں ایک دفعہ کروا لیں تو ٹھیک ہے, آپ کروا سکتے ہو, اوکیجنلی کوئی ایونٹ آ جائے تب اس پہ کروا کروا سکتے ہو, ٹھیک ہو بٹ گیا, اسکیلنگ جو ہے نا ہر 6 months بعد جو ہے نا لازمی. ٹھیک ہو گیا. شیف ہم آپ کی طرف آ رہے ہیں, ٹائم کم, مقابلہ چل آ جائیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں. جی بتائیے. اب چکن کی بڑی خوشبو آ رہی ہے. تیار ہو گیا ہماری اچاری خوشبو کی آ رہی ہے. ہم نے اپنی ڈیوریبل کچن کی پلیٹ جو ہے اسے گرم کر لیا ہے اور اس کے اندر ہی ہم سرو کرنے, اور ہم تھوڑا سا مسالہ بھی اس کے اندر ڈالیں گے. یہ دیکھیں یہ ہماری سزلنگ پلیٹس ہی بن گئی ہے. اور تھینک یو ایکسپرٹس والے جنہوں نے ہمیں ہماری زندگی کو آسان کیا ہے. ہمارے پاس ہمیں ہاٹ پلیٹ ہے, ہماری زندگی میں آئی ہے, کیونکہ اب گیس ایشوز اتنے زیادہ ہیں کہ ہمیں یہ خریدنی پڑ رہی ہے, سب کو لینی پڑ رہی ہے. میں بھی اب اپنے گھر میں خریدوں گی کیونکہ گیس نہیں تھی, گیس چلی گئی تھی اینڈ مومنٹ پہ. ہماری مٹھائی بھی ریڈی ہے, یہ ہم نے دکھا دیجیے بس اپنی ڈشز, آپ زبردست دونوں دیکھ سکتے ہیں. ہم نے بالز نہیں بنائے, ہم اس کا برفی کٹنگ کریں گے, ٹھیک ہے, اور دیکھ کے آپ اس کی بالز بھی بنا سکتے ہیں, اس کو کوٹنگ کر سکتے ہیں. اگر چاہیں تو اس میں آپ گرین کلر ایڈ کر سکتے ہیں پان کی مٹھائی کا. یہ میں نے اصل میں کلر ایڈ نہیں کیا, اس لیے یہ کلر آیا ہے. آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن میں تھوڑا ہیلدی فوڈ کھانا چاہتی ہوں. جب ہم شاہین کا گھی استعمال کر رہے ہیں اور اپنی ہم دیپک کے مسالے یوز کر رہے ہیں تو ہم نیچرلی چیزیں کھائیں تو زیادہ ہیلدی ہے. بہترین بھائی, چلیں ٹھیک ہو گیا. اب ہم آ جاتے ہیں جلدی جلدی, ایک میسج شارٹ دے دیجیے. جی, رمضان کے حوالے سے اور خاص کر کے رمضان کے بعد جو آپ کی خاص کر کے ٹورزم کے حوالے سے جو سلسلہ ہے اس کے حوالے سے ایک میسج دیتے ہیں. رمضان کے حوالے سے میسج دے دیتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابہ اکرام آئے اور انہوں نے بولا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, میری مدد کر دیں. تو نبی پاک نے بولا کہ پہلے تم یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس گھر پہ کیا سامان ہے. تو اس نے بولا میرے پاس ایک پتیلا ہے. انہوں نے بولا پتیلہ لے کر آؤ. وہ پتیلہ لے کر آیا. نبی پاک نے وہ پتیلہ نیلام کیا اور اس نیلام کر کے اس سے جو پیسے ہے اس سے ایک کلہاڑی خرید کے اس کو دی اور کہا آپ جا کے لکڑیاں کاٹو اور اپنا گھر چلاؤ. تو کوشش کریں کہ اس طرح کے لوگوں کی مدد کریں جو کلہاڑی سے درخت کاٹ کے اپنا گھر چلانا جانتے ہیں. ٹھیک, تھینک یو سو ویری مچ. ایک لائن میں بس میسج. ویل ڈینٹل ہائیجین کے بارے میں تو بات ہوگی. دانتوں کے صفائی کے ساتھ دلوں کو بھی صاف رکھیں. رمضان میں یہ ہے کہ کسی کے لیے آپ کے دل میں اگر کوئی نفرت ہے, کوئی کچھ بھی ہے آپ کے دل میں, تو وہ دلوں کو بھی صاف رکھیں اور سب کو معاف کیجیے گا. بہت شکریہ. بالکل ٹھیک ہے, اب میرا خیال ہے آپ اجازت لے لیجیے کیونکہ میں اجازت کے وقت. اوکے جی بالکل, اور اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم اجازت کا وقت ہوا ہے. انشاءاللہ زندگی نے دیا اگر ساتھ تو انشاءاللہ آپ لوگوں سے کل پھر ملاقات ہوگی. اور